बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया में बेशुमार इंसान पैदा हुए, जिनमें से अक्सर ऐसे हुए कि उनमें कोई कमाल व खूबी नहीं, और बाज़ लोग ऐसे हुए जो सिर्फ चंद खूबियां रखते थे। मगर हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाह वजहुल करीम की वो ज़ाते गरामी है जो बहुत से कमालात व खूबियों की जामे है। आप रज़ी अल्लाह अन्हु शेर खुदा भी हैं और दामाद मुस्तफ़ा भी, हैदर कर्रार भी हैं और साहिब जुल्फ़कार भी, हज़रत फातिमा ज़हरा के शोहर नामदार भी हैं और हसनैन करीमैन के वालिद बुजुर्गवार भी, साहिब सखावत भी और साहिब शुजात भी, इबादत व रियाजत वाले भी और फसाहत व बलागत वाले भी, इल्म वाले भी और हिल्म वाले भी, फातह खैबर भी और मैदान खिताबत के शाहसवार भी। गर्जे के आप बहुत से कमाल खूबियों के जामे हैं और हर एक में मुमताज़ व यगाना रोज़गार हैं। आज की इस वीडियो में हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की सीरत व किरदार पर एक नज़र डालेंगे और आपके सामने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो की सीरत व किरदार और आपकी ज़िंदगी के चंद ऐसे पहलू रखेंगे कि जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। प्यारे दोस्तों, आगाज करते हैं आज की वीडियो का। याद रहे कि आपकी विलादत 13 रज्जबुल मुरज्जब को हुई। आपका नामी अली बिन अबी तालिब और कुन्नियत अबुल हुसनैन व अबू तुराब है। तालिब के साहबजादे हैं, अबू तालिब के साहबजादे हैं, यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई हैं। आपकी वालदा मोहतरमा का इसमें गरामी फातिमा बिनते असद हाशमी है और ये पहली हाशमी खातून है जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और हिजरत फरमाई। आपका सिलसिला नस्ब इस तरह है: अली बिन अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ। आप 30 आमुल फ़िल में पैदा हुए और ऐलान नबूवत से पहले ही मौलाए कुल सैयदुर रसूल जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश में आए कि जब कुरैश कहत में मुब्तला हुए तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब पर अय्याल का बोझ हल्का करने के लिए हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम को ले लिया था। इस तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये में आपने परवरिश पाई और उन्हीं की गोद में होश संभाला। आंख खोलते ही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाल जहां आरा देखा, उन्हीं की बातें सुनी और उन्हीं की आदतें सीखीं। इसलिए बुतों की नजासत से आपका दामन कभी आलूदा न हुआ, यानी आपने कभी बुत परस्ती न की और इसीलिए करमुल्लाह वजहुल करीम आपका लक़ब हुआ। मुख्तसरन बात करते हैं हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हो के हुलिया मुबारक की। आप जिस्म के फरबा थे, अक्सर खौद इस्तेमाल करने की वजह से सर के बाल उड़े हुए थे। आप निहायत कवि और मयाना कद माइल बपस्ती थे। आपका पेट दीगर आज़ा के एतबार से किसी कदर भारी था। मोढ़ों के दरमियान का गोश्त भरा हुआ था, पेट से नीचे का जिस्म भारी था, रंग गंदुमी था, तमाम जिस्म पर लंबे लंबे बाल। आपकी रेशे मुबारक घनी और दराज थी। मशहूर है कि एक यहूदी की दाढ़ी बहुत मुख्तसर थी, ठोड़ी पर सिर्फ चंद गिनती के बाल थे और वो हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से कहने लगा, ऐ अली, तुम्हारा ये दावा है कि कुरान में सारे उलूम हैं और तुम बाबे मदीनतुल इल्म हो, तो बताओ कुरान में तुम्हारी घनी दाढ़ी और मेरी मुख्तसर दाढ़ी का भी जिक्र है? हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, सूरह अराफ में है। उसका तर्जुमा है, यानी जो अच्छी जमीन है उसकी हरियाली अल्लाह के हुक्म से खूब निकलती है और जो खराब है उसमें से नहीं निकलती मगर थोड़ी बमुश्किल। तो ऐ यहूदी, वो अच्छी जमीन हमारी ठोड़ी है और खराब जमीन तेरी ठोड़ी। मालूम हुआ कि हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का इल्म बहुत वसी था कि अपनी घनी दाढ़ी और यहूदी की मुख्तसर दाढ़ी का जिक्र आपने कुरान मजीद में से साबित कर दिखाया और ये भी साबित हुआ कि कुरान सारे अलूम का खजाना है मगर लोगों की अक्लें उसके समझने से कासिर हैं। दोस्तों, जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक कुनियत अबू तुराब भी है। जब कोई शख्स आपको अबू तुराब कहकर पुकारता था तो आप बहुत खुश होते थे और रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुत्फ़ व करम के मजे लेते थे, इसलिए कि ये कुनियत आपको हजूर से ही अनायत हुई थी। उसका वाक़या यह है कि एक रोज आप मस्जिद में आकर लेटे हुए थे और आपके जिस्म पर कुछ मट्टी लग गई थी। कितने में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए और अपने मुबारक हाथों से आपके बदन की मट्टी झाड़ते हुए फरमाया, कुम या अबा तुराब, यानी ए मट्टी वाले उठो। उस रोज से आपकी कुनियत अबू तुराब हो गई रज़ी अल्लाह अन्हु। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं आपके कबूल इस्लाम की। याद रहे कि हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम 9 उम्र लोगों में सबसे पहले इस्लाम से मुशर्रफ हुए। तारीखुल खुलफा में है कि जब आप ईमान लाए उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 10 साल थी,
बल्कि बाज लोगों के कौल के मुताबिक 9 साल और बाज कहते हैं कि 8 साल और कुछ लोग उससे भी कम बताते हैं। आपके इस्लाम कबूल करने की तफसील मोहम्मद बिन इसाक ने इस तरह बयान की कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और हजरत खदीजातुल कुबरा रजी अल्लाह अन्हा को रात में नमाज पढ़ते हुए देखा। जब लोग नमाज से फारिग हुए तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप लोग ये क्या कर रहे थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह अल्लाह ताला का ऐसा दीन है जिसको उसने अपने लिए मुंतखब किया है और उसी की तबलीग व इशाअत के लिए अपने रसूल को भेजा है। लिहाजा मैं तुमको भी ऐसे माबूद की तरफ बुलाता हूँ जो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और मैं तुमको उसी की इबादत करने का हुक्म देता हूँ। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने कहा कि जब तक मैं अपने बाप अबू तालिब से दरियाफ्त न कर लूं इसके बारे में कोई फैसला नहीं कर सकता। चूंकि उस वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज का फाश होना मंजूर न था, इसलिए आपने फरमाया, ए अली, अगर तुम इस्लाम नहीं लाते हो तो भी इस मामले को पोशीदा रखो, किसी पर जाहिर न करो। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु अगरचे उस वक्त रात में ईमान नहीं लाए, मगर अल्लाह ताला ने आपके दिल में ईमान को रासिख कर दिया था। दूसरे रोज सुबह होते ही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपकी पेश की हुई सारी बातों को कबूल कर लिया, इस्लाम ले आए। और अब बात करते हैं आप रजी अल्लाह ताला अन्हु की हिजरत की। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक मक्का मुअज़्ज़मा से हिजरत का इरादा फरमाया तो हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को बुलाकर फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से हिजरत का हुक्म हो चुका है, लिहाजा मैं आज मदीना रवाना हो जाऊंगा। तुम मेरे बिस्तर पर मेरी सब्ज रंग की चादर ओढ़ कर सो रहो, तुम्हें कोई तकलीफ न होगी। कुरैश की सारी अमानतें जो मेरे पास रखी हुई हैं उनके मालिकों को देकर तुम भी मदीने चले आना। ये मौका बड़ा ही खौफनाक और निहायत खतरे का था। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को मालूम था कि कुफार कुरैश सोने की हालत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का इरादा कर चुके हैं, इसीलिए अल्लाह ताला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर सोने से मना फरमा दिया। आज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर कत्लगाह है, लेकिन अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फरमान से कि तुम्हें कोई तकलीफ न होगी, कुरैश की अमानतें देकर तुम भी मदीने चले आना, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को पूरा यकीन था कि दुश्मन मुझे कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकेंगे, मैं जिंदा रहूंगा और मदीना जरूर पहुंचूंगा। लिहाजा सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर जो आज बज़ाहिर कांटों का बिछोना था वह हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के लिए फूलों की सेज बन गया, इसलिए कि उनका अकीदा था कि सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से निकल सकता है, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के खिलाफ नहीं हो सकता। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं रात भर आराम से सोया, सुबह उठकर लोगों की अमानतें उनके मालिकों को सौंपना शुरू की और किसी से नहीं छुपा। इसी तरह मक्का में 3 दिन रहा, फिर अमानतों के अदा करने के बाद मैं भी मदीना की तरफ चल पड़ा। रास्ते में भी किसी ने मुझसे कोई तारुज न किया, यहाँ तक कि मैं कुबा में पहुंचा। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की बहुत सी खसूसियात में से एक खसूसियत ये भी है कि आप सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद और चचाजाद भाई होने के साथ अक़्द मुवाक़ा में भी आपके भाई हैं। जैसा कि तिरमिज़ी शरीफ में हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीना तैयबा में अखुवत यानी भाईचारा कायम किया, 2 सहाबा को भाई भाई बनाया, तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु रोते हुए बारगाह रिसालत में हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सारे सहाबा के दरमियान अखुवत कायम की, एक सहाबी को दूसरे सहाबी का भाई बनाया, मगर मुझको किसी का भाई न बनाया, मैं यूं ही रह गया। तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा, यानी तुम दुनिया और आखिरत दोनों में मेरे भाई हो। दोस्तों, अब तज़किरा करते हैं आप रज़ी अल्लाह अन्हु की शुजात का। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की शुजात और बहादुरी शोहरा आफाक है। अरब व अजम में आपकी कुव्वत बाजू के सिक्के बैठे हुए हैं। आपके रोब दबदबा से आज भी बड़े बड़े पहलवानों के दिल कांप जाते हैं। जंगे तबूक के मौका पर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको मदीना तैयबा पर अपना नायब मुकर्रर फरमा दिया था, इसलिए उसमें हाजिर न हो सके। बाकी तमाम गज़वात और जहाद में शरीक होकर बड़ी जानबाजी के साथ कुफ्फार का मुकाबला किया और बड़े बड़े बहादुरों को अपनी तलवार से मौत के घाट उतार दिया।
जंग बदर में जब हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने असवद बिन अब्दुल असद मखजूमी को काट कर जहन्नुम में पहुंचाया तो उसके बाद काफिरों के लश्कर का सरदार अतबा बिन रबिया अपने भाई शीबा बिन रबिया और अपने बेटे वलीद बिन अतबा के साथ लेकर मैदान में निकला और चिल्ला कर कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अशराफ कुरैश में से हमारे जोड़ के आदमी भेजिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनकर फरमाया, ए बनी हाशिम, उठो और हक की हिमायत में लड़ो जिसके साथ अल्लाह ताला ने तुम्हारे नबी को भेजा है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को सुनकर हजरत हमजा, हजरत अली और हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हुम दुश्मन की तरफ बढ़े। लश्कर के सरदार अतबा हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबिल हुआ और जिल्लत के साथ मारा गया। वलीद, जिसे अपनी बहादुरी पर बहुत बड़ा नाज था, वह हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबले के लिए मस्त हाथी की तरह झूमता हुआ आगे बढ़ा और डींगे मारता हुआ आप पर हमला किया, मगर शेर खुदा अली अल मुर्तजा करमुल्लाह वजुल करीम ने थोड़ी ही देर में उसे मार गिराया और आपने उसके घुमंड को खाक और खून में मिला दिया। उसके बाद आपने देखा कि अतबा के भाई शीबा ने हजरत अबू उबैदा रजी अल्लाह अन्हु को जख्मी कर दिया है, तो आपने छूट कर उस पर हमला किया और उसे भी जहन्नुम पहुंचा दिया। जंगे ओहद में जबकि मुसलमान आगे और पीछे से कुफार के बीच में आ गए, जिसके सबब बहुत से लोग शहीद हुए, तो उस वक्त सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काफरों के घेरे में आ गए और उन्होंने ऐलान कर दिया कि ए मुसलमानों, तुम्हारे नबी कत्ल कर दिए। इस ऐलान को सुनकर मुसलमान बहुत परेशान हो गए, यहाँ तक कि इधर उधर हो गए, बल्कि उनमें से बहुत से लोग भाग भी गए। हजरत अली करमुल्लाह वजुल करीम फरमाते हैं कि जब काफिरों ने मुसलमानों को आगे पीछे से घेर लिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी निगाह से ओझल हो गए, तो पहले मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदों में तलाश किया मगर नहीं पाया, फिर शहीदों में तलाश किया, वहां भी नहीं पाया। तो मैंने अपने दिल में कहा कि ऐसा हरगिज नहीं हो सकता कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग से भाग जाएं। लिहाजा अल्लाह ताला ने अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान पर उठा लिया। इसलिए अब बेहतर तो यही है कि मैं भी तलवार लेकर काफिरों में घुस जाऊं, यहां तक कि लड़ते लड़ते शहीद हो जाऊं। फरमाते हैं कि मैंने तलवार लेकर ऐसा सख्त हमला किया कि कुफार बीच में से हटते गए और मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया, तो मुझे बेइंतहा खुशी हुई और मैंने यकीन किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों के जरिए अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। मैं दौड़कर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर खड़ा हुआ। कुफ्फार गरोह दर गरोह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने के लिए आने लगे। आपने फरमाया, अली, उनको रोको। तो मैंने तन्हा सबका मुकाबला किया और उनके मुंह फेर दिए और कई एक को कत्ल भी किया। उसके बाद फिर एक गिरोह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने की नीयत से बढ़ा। आपने फिर मेरी तरफ इशारा फरमाया तो मैंने फिर उस गिरोह का अकेले मुकाबला किया। उसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरी बहादुरी और मदद की तारीफ की तो आपने फरमाया, बेशक अली मुझसे हैं और मैं अली से हूँ। मतलब यह है कि अली को मुझसे कमाल कुर्ब हासिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को सुनकर हजरत जिब्राइल ने अर्ज किया, मैं तुम दोनों से हूँ। प्यारे दोस्तों, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पाकर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद हो जाने की नीयत से काफिरों के जत्थे में तन्हा घुस जाना और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने वाले गिरोह दर गिरोह से अकेले मुकाबला करना आपकी बेमिसाल बहादुरी और इंतहाई दलेरी की खबर देता है। साथ ही हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके इश्क और सच्ची मोहब्बत का भी पता देता है। हजरत काब बिन मालिक अंसारी से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि जंग खंदक के रोज अमरू बिन अब्द वुद, जो 1000 सवार के बराबर माना जाता था, एक झंडा लिए हुए निकला ताकि वो मैदान जंग को देखे। जब वो और उसके साथ सवार एक मकाम पर खड़े हुए तो उससे हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ए अमरू, तू कुरैश से अल्लाह की कसम देकर कहा करता था कि जब कभी मुझे कोई शख्स 2 अच्छे कामों की तरफ बुलाता है तो मैं उसमें से एक को जरूर इख्तियार करता हूँ। उसने कहा, हाँ, मैंने ऐसा कहा था और अब भी कहता हूँ। आपने फरमाया कि मैं तुझे अल्लाह और रसूल और इस्लाम की तरफ बुलाता हूँ। अमरू ने कहा, मुझे उनमें से किसी की हाजत नहीं। हजरत अली ने फरमाया, तो अब मैं तुझको मुकाबले की दावत देता हूँ और इस्लाम की तरफ बुलाता हूँ। अमरू ने कहा, ऐ मेरे भाई के बेटे, किस लिए मुकाबले की दावत देता है? खुदा की कसम, मैं तुझको कत्ल करना पसंद नहीं करता। हजरत अली ने फरमाया, ये मैदान में पता चलेगा। दोनों मैदान में आ गए और थोड़ी देर मुकाबला होने के बाद शेर खुदा ने उसे मौत की घाट उतार कर जहन्नुम में पहुंचा दिया। सुभान अल्लाह।
یہ تھی شجاعت حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ محمد بن اسحاق کہتے ہیں کہ عمرو بن ود میدان میں اس طرح پر نکلا کہ لوہے کی زرہیں پہنے ہوئے تھے، اور اس نے بلند آواز سے کہا، ہے کوئی جو میرے مقابلے میں آئے؟ اس آواز کو سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور مقابلے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت طلب کی۔ آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ، یہ عمرو بن عبد ود ہے۔ دوسری بار عمرو نے پھر آواز دی کہ میرے مقابلے کے لیے کون آتا ہے، اور مسلمانوں کو ملامت کرنی شروع کی۔ کہنے لگا، تمہاری وہ جنت کہاں ہے جس کے بارے میں تم دعویٰ کرتے ہو کہ جو بھی تم میں سے مارا جاتا ہے وہ سیدھے اس میں داخل ہو جاتا ہے؟ میرے مقابلے کے لیے کسی کو کیوں نہیں کھڑا کرتے ہو؟ دوبارہ پھر حضرت علی نے کھڑے ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت طلب کی، مگر آپ نے پھر وہی فرمایا کہ بیٹھ جاؤ۔ تیسری بار عمرو نے پھر وہی آواز دی اور کچھ اشعار بھی پڑھے۔ راوی کا بیان ہے کہ تیسری بار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں اس کے مقابلے کے لیے نکلوں گا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ عمرو ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، چاہے عمرو ہی کیوں نہ ہو۔ تیسری بار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اجازت دے دی۔ حضرت علی چل کر اس کے پاس پہنچے اور چند اشعار پڑھے۔ عمرو نے پوچھا کہ تو کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ میں علی ہوں۔ اس نے کہا، عبد مناف کے بیٹے ہو؟ آپ نے فرمایا، میں علی بن ابی طالب ہوں۔ اس نے کہا، اے میرے بھائی کے بیٹے، تیرے چچاؤں میں سے ایسے بھی تو ہیں جو عمر میں تجھ سے زیادہ ہیں، میں تیرا خون بہانے کو برا سمجھتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مگر خدا کی قسم میں تیرا خون بہانے کو قطعاً برا نہیں سمجھتا۔ یہ سن کر وہ غصے سے تلملا اٹھا، گھوڑے سے اتر کر آگ کے شعلے جیسی سونت لی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف لپکا اور ایسا زبردست وار کیا کہ آپ نے ڈھال پر روکا تو تلوار اسے پھاڑ کر گھس گئی، یہاں تک کہ آپ کے سر پر لگی اور زخمی کر دیا۔ اب شیر خدا نے سنبھل کر اس کے کندھے کی رگ پر ایسی تلوار ماری کہ وہ گر پڑا اور غبار اڑا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نعرہ تکبیر سنا، جس سے معلوم ہوا کہ حضرت علی نے اسے جہنم میں پہنچا دیا۔ اسی طرح جنگ خیبر کے موقع پر بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شجاعت اور بہادری کے وہ جوہر دکھائے ہیں، ان کا ذکر بھی ہمیشہ باقی رہے گا اور لوگوں کے دلوں میں جوش و ولولہ پیدا کرتا رہے گا۔ خیبر کا وہ قلعہ جو مراحب کا پایہ تخت تھا، اس کا فتح کرنا آسان نہ تھا۔ اس قلعہ کو سر کرنے کے لیے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھنڈا عنایت فرمایا اور دوسرے دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمایا، لیکن فاتح خیبر ہونا تو کسی اور کے لیے مقدر ہو چکا تھا، اس لیے ان حضرات سے وہ فتح نہ ہوا۔ جب اس مہم میں بہت زیادہ دیر ہوئی تو ایک دن سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ جھنڈا کل ایک ایسے شخص کو دوں گا کہ جس کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ فتح عطا فرمائے گا۔ وہ شخص اللہ اور رسول کو دوست رکھتا ہے اور اللہ اور رسول اس کو دوست رکھتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس خوشخبری کو سن کر صحابہ کرام نے وہ رات بڑی بے قراری میں کاٹی، اس لیے کہ ہر صحابی کی یہ تمنا تھی کہ اے کاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل صبح ہمیں جھنڈا عنایت فرمائے، تو اس بات کی سند ہو جائے کہ ہم اللہ اور رسول کو محبوب رکھتے ہیں اور اللہ اور رسول ہمیں چاہتے ہیں، اور اس نعمت عظمیٰ و سعادت کبریٰ سے بھی سرفراز ہو جاتے کہ فاتح خیبر کہلائے جاتے، اس لیے کہ وہ صحابی تھے۔ ان کا یہ عقیدہ ہرگز نہیں تھا کہ کل کیا ہونے والا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی کیا خبر، بلکہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ اللہ کے محبوب جناب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا ہے وہ کل ہو کر رہے گا، اس میں ذرہ برابر فرق نہیں ہو سکتا۔ جب صبح ہوئی تو تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین امیدیں لیے ہوئے بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور ادب کے ساتھ دیکھنے لگے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج کس کو سرفراز فرماتے ہیں۔ سب کی ارمان بھری نگاہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لب مبارک کی جنبش پر قربان ہو رہی تھیں کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابن علی بن ابی طالب، یعنی علی بن ابی طالب کہاں ہیں؟ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ آشوب چشم میں مبتلا ہیں، ان کی آنکھیں دکھتی ہیں۔ آپ نے فرمایا کوئی جا کر ان کو بلا لائے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لائے گئے تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی آنکھوں پر لعاب دہن لگایا تو بالکل ٹھیک ہو گئیں۔ حدیث شریف کے اصل الفاظ یہ ہیں، اور ان کی آنکھیں اس طرح اچھی ہو گئیں گویا دکھتی ہی نہ تھیں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو جھنڈا عنایت فرمایا۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا میں ان لوگوں سے اس وقت تک لڑوں جب تک کہ وہ ہماری طرح مسلمان نہ ہو جائیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم ان کو اسلام کی طرف بلاؤ اور پھر بتلاؤ کہ اسلام قبول کرنے کے بعد ان پر کیا حقوق ہیں۔ خدا کی قسم اگر تمہاری کوشش سے ایک شخص کو بھی ہدایت مل گئی تو وہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر ہوگا۔ اسلام قبول کرنے یا صلح کرنے کی بجائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مقابلہ کرنے کے لیے مرحب یہ رجس پڑتا ہوا قلعے سے باہر نکلا۔ مرحب بڑے گھمنڈ سے آیا تھا، لیکن شیر خدا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس زور سے تلوار ماری کہ اس کے سر کو کاٹتی ہوئی دانتوں تک پہنچ گئی اور وہ زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے فتح کا اعلان فرما دیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس روز آپ نے خیبر کا دروازہ اپنی پیٹھ پر اٹھا لیا تھا اور اس پر مسلمانوں نے چڑھ کر قلعے کو فتح کر لیا۔ اس کے بعد آپ نے وہ دروازہ پھینک دیا۔ جب لوگوں نے اسے گھسیٹ کر دوسری جگہ ڈالنا چاہا تو 40 آدمیوں سے کم اسے اٹھا نہ سکے۔ ابن اساکر نے ابو رافع سے روایت کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ خیبر میں قلعے کے پھاٹک ہاتھ میں لے کر اس کو ڈھال بنا لیا۔ وہ پھاٹک ان کے ہاتھ میں برابر رہا اور وہ لڑتے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں خیبر کو فتح فرمایا۔ اس کے بعد پھاٹک کو آپ نے پھینک دیا۔ لڑائی سے فارغ ہونے کے بعد ہمارے ساتھ کئی آدمیوں نے مل کر اسے پلٹنا چاہا مگر وہ نہیں پلٹا۔ پیارے دوستو، یہ تھی چند روایات جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت و بہادری کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کی گئیں۔ یاد رہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں متعدد احادیث ذخیرہ احادیث میں ملتی ہیں۔ چند مزید احادیث آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں جن میں شان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان ہوئی۔ بخاری اور مسلم میں حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ غزوہ تبوک کے موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ طیبہ میں رہنے کا حکم فرمایا اور اپنے ساتھ نہ لیا تو انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ مجھے یہاں عورتوں اور بچوں پر اپنا خلیفہ بنا کر چھوڑے جاتے ہیں۔ تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ میں تمہیں اس طرح چھوڑے جاتا ہوں کہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام کو چھوڑ گئے؟ البتہ فرق صرف اتنا ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ مطلب یہ کہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر جانے کے وقت 40 دن کے لیے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو بنی اسرائیل پر اپنا خلیفہ بنایا تھا، اسی طرح جنگ تبوک کی روانگی کے وقت میں تم کو اپنا خلیفہ اور نائب بنا کر جا رہا ہوں۔ لہذا جو مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نزدیک حضرت ہارون علیہ السلام کا تھا، وہی مرتبہ ہماری بارگاہ میں تمہارا ہے۔ اس لیے اے علی، تمہیں خوش ہونا چاہیے۔ تو ایسا ہی ہوا کہ اس خوشخبری سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی ہو گئی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی سے منافق محبت نہیں کرتا اور مومن علی سے بغض و عداوت نہیں رکھتا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا ہی بلند و بالا شان ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ سے محبت نہ کرنے کو منافق ہونے کی علامت ٹھہرایا اور آپ سے بغض و عداوت رکھنے کو مومن نہ ہونے کا معیار قرار دیا۔ یعنی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت نہ کرے وہ منافق ہے، اور جو ان سے بغض و عداوت رکھے وہ مومن نہیں۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے علی کو برا بھلا کہا تو تحقیق اس نے مجھ کو برا بھلا کہا۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنا قرب اور نزدیکی حاصل ہے کہ جس نے ان کی شان میں گستاخی و بے ادبی کی تو گویا اس نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی و بے ادبی کی۔ خلاصہ یہ ہے کہ ان کی توہین کرنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنا ہے۔ حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کھلے ہوئے میدان میں بہت سے لوگوں کو جمع کر کے فرمایا کہ میں اللہ کی قسم دے کر تم لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوم غدیر خم میں میرے متعلق کیا ارشاد فرمایا تھا؟ تو اس مجمع میں سے 30 آدمی کھڑے ہوئے اور ان لوگوں نے گواہی دی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس روز فرمایا تھا، میں جس کا مولا ہوں علی بھی اس کا مولا ہے۔ یا الہ العالمین، جو شخص علی سے محبت رکھے تو بھی اس سے محبت رکھ، اور جو شخص علی سے عداوت رکھے تو بھی اس سے عداوت رکھ۔ طبرانی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور ترمذی و حاکم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔
ایک جگہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے علی سے محبت کی تو اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے علی سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی، اور جس نے مجھ سے دشمنی کی اس نے اللہ سے دشمنی کی۔ اسی طرح ایک حدیث میں خود حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بلایا اور فرمایا کہ تمہاری حالت حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی ہے کہ یہودیوں نے ان سے یہاں تک دشمنی کی کہ ان کی والدہ حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر تہمت لگائی، اور نصارہ نے ان سے محبت کی تو اس قدر حد سے بڑھ گئے کہ ان کو اللہ یا اللہ کا بیٹا کہہ دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تو کان کھول کر سن لو، میرے بارے میں بھی دو گروہ ہلاک ہوں گے، ایک میری محبت میں حد سے تجاوز کرے گا اور میری ذات سے ایسی باتوں کو منسوب کرے گا جو مجھ میں نہیں ہے، اور دوسرا گروہ اس قدر بغض و عداوت رکھے گا کہ مجھ پر بہتان لگائے گا۔ پیارے دوستو، اب مختصراً بات کرتے ہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کی۔ یاد رہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم علم کے اعتبار سے بھی علماء صحابہ میں بہت اونچا مقام رکھتے ہیں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہت سی احادیث آپ سے مروی ہیں، آپ کے فتوے اور فیصلے اسلامی علوم کے انمول جواہر پارے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ہم نے جب بھی آپ سے کسی مسئلے کو دریافت کیا تو ہمیشہ درست ہی جواب پایا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ذکر ہوا تو آپ نے فرمایا کہ علی سے زیادہ مسائل شریعہ کا جاننے والا کوئی نہیں ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مدینہ طیبہ میں علم فرائض اور مقدمات کا فیصلہ کرنے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ علم رکھنے والا کوئی دوسرا نہیں تھا۔ اور حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ میں سوائے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کوئی یہ کہنے والا نہیں تھا کہ جو کچھ پوچھنا ہو مجھ سے پوچھ لو۔ مشہور واقعہ ہے کہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک ایسی عورت پیش کی گئی جسے زنا کا حمل تھا۔ ثبوت شرعی کے بعد آپ نے اس کے سنگسار کا حکم فرمایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یاد دلایا کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ حاملہ عورت کو بچہ پیدا ہونے کے بعد سنگسار کیا جائے، اس لیے کہ زنا کرنے والی عورت اگرچہ گنہگار ہوتی ہے مگر اس کے پیٹ کا بچہ بے قصور ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد دہانی کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا فیصلے سے رجوع کر لیا اور فرمایا، علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا، علی کی موجودگی نے عمر کو ہلاکت سے بچا لیا رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نے 17 رمضان المبارک 40 ہجری کو الصبح بیدار ہو کر اپنے بڑے صاحبزادے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، آج رات خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی امت نے میرے ساتھ کج روی اختیار کی ہے اور سخت نزاع برپا کر دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم ظالموں کے لیے دعا کرو۔ تو میں نے اس طرح دعا کی کہ یا الہ العالمین، تو مجھے ان لوگوں سے بہتر لوگوں میں پہنچا دے اور میری جگہ ان لوگوں پر ایسا شخص مسلط کر دے جو برا ہو۔ ابھی آپ یہ بیان ہی فرما رہے تھے کہ مؤذن نے آواز دی، الصلاۃ الصلاۃ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھانے کے لیے گھر سے چلے، راستے میں لوگوں کو نماز کے لیے آواز دے دے کر آپ جگاتے جاتے تھے کہ اتنے میں ابن ملجم آپ کے سامنے آ گیا اور اس نے اچانک آپ پر تلوار کا بھرپور وار کیا۔ وار اتنا سخت تھا کہ آپ کی پیشانی کن پٹی تک کٹ گئی اور تلوار دماغ پر جا کر ٹھہری۔ شمشیر لگتے ہی آپ نے فرمایا، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ آپ کے زخمی ہوتے ہی چاروں طرف سے لوگ دوڑ پڑے اور قاتل کو پکڑ لیا۔ شہادت سے پہلے آپ نے جو وصیت فرمائی وہ بھی آپ کے گوش کرنا ضروری ہے۔ حضرت عقبہ بن ابی صہبہ کہتے ہیں کہ جب بدبخت ابن ملجم نے آپ پر تلوار کا وار کیا، یعنی آپ زخمی ہو گئے، تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے آپ کی خدمت میں آئے۔ آپ نے ان کو تسلی دی اور فرمایا، بیٹے میری 4 باتوں کے ساتھ 4 باتیں یاد رکھنا۔ حضرت امام حسن نے عرض کیا کہ وہ کیا ہیں؟ فرمائیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اول سب سے بڑی تونگری عقل کی توانائی ہے، دوسرے بے وقوفی سے زیادہ کوئی مفلسی اور تنگ دستی نہیں، تیسرے غرور و گھمنڈ سب سے سخت وحشت ہے، چوتھے سب سے عظیم خلق کرم ہے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ دوسری 4 باتیں بھی بیان فرمائیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اول احمق کی محبت سے بچو، اس لیے کہ نفع پہنچانے کا ارادہ کرتا ہے لیکن نقصان پہنچ جاتا ہے۔ دوسرے جھوٹے سے پرہیز کرو، اس لیے کہ وہ دور کو نزدیک اور نزدیک کو دور کر دیتا ہے۔ تیسرے
بخیل سے دور رہو، اس لیے کہ وہ تم سے ان چیزوں کو پھرا دے گا جن کی تم کو حاجت ہے۔ چوتھے، فاجر سے کنارہ کش رہو، اس لیے کہ وہ تمہیں تھوڑی سی چیز کے بدلے میں فروخت کر ڈالے گا۔ روایت کے مطابق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت زخمی ہونے کے باوجود جمعہ و ہفتہ تک بقید حیات رہے، لیکن اتوار کی رات میں آپ کی روح بارگاہ قدس میں پرواز کر گئی، اور یہ بھی روایت ہے کہ 19 رمضان المبارک جمعے کی شب میں آپ زخمی ہوئے، اور 21 رمضان المبارک شب اتوار 40 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، یاد رہے کہ 4 برس 8 ماہ 9 دن آپ نے امور خلافت کو انجام دیا، اور 63 سال کی عمر میں آپ کا وصال ہوا۔ حضرت امام حسن، حضرت امام حسین اور حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے آپ کو غسل دیا، اور آپ کی نماز جنازہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی۔ آپ کے دفن سے فارغ ہونے کے بعد امیر المومنین کے قاتل عبد الرحمن بن ملجم کو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قتل کر دیا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں ہم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اور آپ کی سیرت کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کی کوشش کی۔ دوستو، ہماری آج کی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ دوستو، ہمارے ہاں ہر ہفتے اجتماعی دعا کا انعقاد ہوتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام لکھ دیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ آخر میں آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل میزان کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔